أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد من ذلك ملاكر ولكن رسول الله خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والفتى والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مصوم منقوص في اللوح والقلم سيد العرب والعظم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس طه بدر التجا صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الغلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله اسمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مقلوبه والمقلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس الغريبين رحمة للعالمين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا الى الله تعالى في الدارين سيدنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه واله وسلم صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين سيدنا امام جد الحسن عليه الصلاه والسلام سيدنا امام جد الحسين عليه الصلاه والسلام مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد صلى الله تعالى عليه واله وسلم ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا ايها المستاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه واله وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. خدا بحرمت ارواح انبیاء مدد پے محمد و محمود مصطفی مدد پرائے پنجتن پاک چار یار نبی ببرکت ہما ارواح اولیاء مدد حمد بے حد ہے جناب کبریا کے واسطے تحفہ شلوار شاہ مصطفی کے واسطے یا میرے اللہ جملہ انبیاء کے واسطے حاج تے برلا میری کل اولیاء کے واسطے پر تحیت اہل بیت اور چار یاروں کی ضرور پھر ادب سے ہاتھ اٹھا اپنے دعا کے واسطے بسم اللہ الحمد للہ اقرا کل دے بسم اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ
Ah!
محمد آقا میرے حاجی محمد عنایت حسن شاہ نور اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ فضل اللہ صاحب قطب و نظم و دین صاحب قطب و نظم و دین علام مقام بقابل حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ اللہ نور محمد صلی اللہ
لا إله إلا الله عبدالعزیز رحیم الدین عبدالعزیز رحیم الدین موتی مرشد علم اللہ حسبی وفی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم عالم دین عارف رمز نبی نے کرکھی عارف رمز نبی نے کرکھی شاہ امام علی اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول اللہ رضا و موسیٰ کاظم حامل سر علم نبی جعفر و صادق سید باقر جعفر و صادق سید باقر زین البائے دین اللہ حسبی ربی جل اللہ غیر اللہ نور محمد صلی اللہ نور محمد صلی اللہ حق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ
سيد مولى علي ولي صاحب العالم أشهد الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله أكمل أفضل أكمل حامد اسم محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله صلى الله I'm not
برسول الله آمنا برسول الله يا الهي بخش کے ہم سب کو محمد مصطفیٰ کے واسطے عشق دے محبوب کا ہم سب کو یا العالمین سیدہ معصومہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے واسطے عشق دے پیر مرشد کا ہم سب کو یا العالمین انبیاء اولیاء اصفیاء کے واسطے اعلیٰ سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأهل بيته وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم كريما بادشاہ مالکہ بندہ نوازا پروردگار عالم جو کچھ بھی پڑھا گئے نہ حلال میں درود شریف تین کلام اللہ شریف چار کلام اللہ شریف پڑھا گیا ہے رہا العالمین اور جو کچھ بھی رات میں شپیداری ہوئی ہے چادر پوشی ہوئی ہے عدر پاشی ہوئی رہا العالمین پڑھنے میں زیر اور زبر پیش میں جو بھی لگشیں غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہوئی یا اللہ پاک اپنے محبوب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل میں معاف فرما جو صحیح پڑھا گئے رہا العالمین اپنے حبیب پاک دونوں جہاں کے مالک و مختار سرکار مدینہ واحد قلب و سینہ رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہی بے کس پناہ میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے مولا اسے قبول مقبول فرما لے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قبول مقبول فرما لیجئے یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قبول مقبول فرما لیجئے یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قبول مقبول فرما لیجئے الہ العالمین یہ تحفہ یہ نظر ہم تمام حاضرین کی حاضری ان کے گھر والوں کی حاضری اس چتاون پور شریف کی سرزمین پر رہنے والے جتنے لوگ ہیں سب کی حاضری سب کے گھر والوں کی حاضری شیرنی پاک کا تحفہ محبت کا تحفہ پاک پروردگار عالم جو کچھ بھی پڑھا گئے لہ العالمین یہ تحفہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے مولا اسے قبول مقبول فرما لے یہ تحفہ یہ نظر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے مولا اسے قبول مقبول فرما لے حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے مولا اسے قبول مقبول فرما لے حضرت سیدنا عثمان غنی ذنورین رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے مولا اسے قبول مقبول فرما لے حضور مولائے کائنات مولا علی مشکل کشا شیر خدا حاجت روا حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الشریف کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے مولا اسے قبول مقبول فرما لے نو قادر چار پیر بارہ امام چودہ خانوادہ خلفائے راشدین تابعین تبا تابعین ازواج مطہرات پنجتن پاک جنت البقیع جنت الباوا میں جتنے بھی صحابہ کرام اولیاء اللہ بزرگان دین دیوان محمد مستان محمد کلمہ کہو امتان محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے سب کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے مولا اسے قبول مقبول فرما لے یا الہ العالمین یہ تحفہ یہ نظر پاک پروردگار عالم ہمارے حضور صاحب سجادہ ہمارے حضور صاحب سجادہ سیدنا و مرشدنا و ملجانا سرکار عالم پناہ حضرت خواجہ
صوفی سیدنا سرکار مخدوم محمد دل بہار حسن شاہ لیاقتی گلشہری مدہ ذل ابوالعالی کی زیر سرپرستی میں پاک پروردگار عالم یہ تحفہ شہدائے کربلا شہیدان دشت کربلا شہیدان احد شہیدان بدر شہیدان حنین سیدنا سرکار امام حسن پاک علیہ السلام سیدنا سرکار امام حسین پاک علیہ السلام کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے یا الہ العالمین۔ یہ تحفہ یہ نظر حضور پیران پیر دستگیر روشن ضمیر میرا محی الدین شیخ سرکار شہنشاہ بغداد عبدالقادر جیلانی بغدادی رضی اللہ بالمولا ارزاق و انہ کی بارگاہ مقدس بے کس فنا میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے اپنی رحیمی کریمی سے قبول مقبول فرما لے یا الہ العالمین۔ یہ تحفہ یہ نظر آپ کے والد والدہ بزرگوار رحمہم اللہ اجمعین کی بارگاہ سے ہوتے ہوئے آپ کے مریدین معتقدین متوسلین عقیدت مندان چہیتے عاشقان کی بارگاہ سے ہوتے ہوئے یہ نظرانہ یہ نظران عقیدت یہ تحفہ یہ نظر ہمارے آقا و مولا حضور سیدی و مرشدی حضور صاحب سجادہ حضرت سیدنا خواجہ صوفی مقدوم محمد دل بہار حسن شاہ لیاقتی گلشہری حسنی مدہ ذل ابوالعالی کی طرف سے یہ تحفہ شہدی پاک کا تحفہ خوشبو پاک کا تحفہ پانی پاک کا تحفہ یہاں پہ جتنی بھی نعمتیں رکھی ہوئی ہیں سب کا تحفہ تمام جتنے بھی غلامان غلام آئے ہوئے ہیں دربار محلہ میں حاضری کے لیے عرس پاک میں آئے ہوئے ہیں سب کی حاضری سب کے گھر والوں کی حاضری تمام ہماری بہنیں جتنی آئی ہیں سب اللہ کے بندی بندیاں یہاں پہ جتنے بھی حاضر ہوئے ہیں سرکار کی بارگاہ میں حاضری کے لیے سب کی حاضری پاک پروردگار عالم نذران عقیدت کا تحفہ چار کلام اللہ شریف کا تحفہ ہند کے بے تاج بادشاہ ہند کے بے تاج بادشاہ خواجہ خواجگان فخر ہندوستان غریب نواز عطائے رسول حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری قدس اللہ سرہ العزیز کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ آپ کے پیر مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ جانشین سلطان الہند حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ حضور سیدنا بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید یہ تحفہ بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ سے ہوتے ہوئے حضور خواجہ ابوالحسن امیر خسرو نظامی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ حضور محبوب الہی خواجہ سید نظام الدین اولیاء سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ حضور امام العاشقین مخدوم علی احمد صابر پاک کلیری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ سرکار عالم پناہ وارث پاک رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ حضور تارک السلطنت سید احد الدین مخدوم اشرف
سنانی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ حضرت سید نور العین کیا جیلانی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ یا الہ العالمین، یہ تحفہ یہ نظر بنارس کی سرزمین پر حضور مخدوم القطب شاہ طیب بنارسی رحمت اللہ علیہ، حضور قطب الاقطاب صاحب نسبت اویسیہ دائم الحضور وارث علوم الانبیاء حضرت مولانا سید شاہ محمد وارث رسول نما قادری حسینی رضی اللہ المولا ارزاق ونہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ یا الہ العالمین، یہ تحفہ یہ نظر آپ کے بیٹے سید ولی میاں رحمت اللہ علیہ سید غوث العالم خدا بخش علیہ الرحمہ کی بارگاہ سے ہوتے ہوئے قرآن شریف کا تحفہ، نظران عقیدت کا تحفہ، محبت کا تحفہ، ہم تمام غلامان غلام کی حاضری، پاک پروردگار عالم ہم تمام غلامان غلام جتنے یہاں حاضر ہوئے ہیں سب کے گھر والوں کی حاضری، پاک پروردگار عالم ہمارے سجادہ نشین سیدنا خواجہ صوفی مخدوم محمد دل بہار حسن شاہ مدہ ذی اللہ العالی کی طرف سے یہ تحفہ یہ نظر ہمارے آقا و مولا حضور سیدی و مرشدی و مولائی و ملجائی سرکار عالم پناہ امام المرشدین معشوق الہی حضور سلطان الحق سراج الاولیاء سرکار خواجہ صوفی مخدوم محمد گل شیر حسن شاہ حسنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، حضور قبول مقبول فرما دیجئے۔ تمام جتنے بھی حاضر ہوئے آپ کی بارگاہ میں سب کی حاضری کو، سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما دیجئے، حضور کرم فرما دیجئے سب غلاموں پر۔ یہ تحفہ یہ نظر مرشد نگر بھینسوڑی شریف میں مخدوم الاسقیا زبدت الاسفیا سلطان الاولیاء قطب دورہ حضرت خواجہ الحاج صوفی مخدوم محمد حسن شاہ قطب عام رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ حضور محبوب الاولیاء، حضور محبوب الاولیاء حضرت خواجہ صوفی لیاقت حسین شاہ عرف منی میاں سرکار رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ حضور شہید ملت عزیز الاولیاء، حضور شہید ملت عزیز الاولیاء حضرت خواجہ صوفی عبد العزیز میاں حسنی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ حضرت خواجہ صوفی مخدوم محمد عنایت حسن شاہ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے اپنی رحیمی کریمی سے قبول مقبول فرما لے۔ حضرت خواجہ راحت حسن شاہ ابن محمد فصاحت حسن شاہ رحمہم اللہ اجمعین کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ لکھنؤ شریف میں آرام فرما شناور پہر شریعت و طریقت شہنشاہ اوج حقیقت تاجدار کشور معرفت خضر راہ خدا فخر القابلین قطب الواصلین شمس العارفین اسد جہانگیری حضرت خواجہ محمد نبی رضا شاہ المعروف دادا میاں رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے، مولا اسے قبول مقبول فرما لے۔ یہ تحفہ یہ نظر حضرت مولانا
سید عبدالحی چادگامی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. حضرت مولانا سید محمد مخلص الرحمان شاہ جہانگیر خدا رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. حضرت شاہ امداد علی بھاگلپوری رحمت اللہ علیہ, حضرت شاہ سید محمد عباس رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. حضرت خواجہ صوفی محمد ولی حسن شاہ کلشیری حسنی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. حضرت خواجہ صوفی محمد انور حسن شاہ کلشیری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. حضرت خواجہ صوفی محمد اشتیاق حسن شاہ کلشیری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. یا الہ العالمین, جتنے بھی ہمارے سرکار کے خلفاء دنیا سے عرج فرما چکے ہیں سب کی بارگاہ ہمیں درجہ بدرجہ یہ نظر اپنے کرم اے اللہ تیرے کرم سے یہ پہنچے, ان کی بارگاہ میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. یا اللہ مولا قبول مقبول فرما لے. یا الہ العالمین یہ تحفہ یہ نظر حضور سیدنا سرکار مولانا ابو العلا محبوب رب جل وعلا سرتاج آگرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. مشرق سے مغرب تک, شمال سے جنوب تک, درجہ بدرجہ جتنے بھی اولیاء اللہ دیوان محمد مستان محمد کلمہ گو امتان محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے سب کی بارگاہ مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. من جملہ والمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات کی ارواح پاک کو اس کا ثواب عطا فرما. یا الہ العالمین جتنے لوگ بارگاہ خواجہ صوفی محمد گلشیر حسن شاہ رحمت اللہ علیہ میں حاضری دینے کے لیے حاضر ہیں, یا الہ العالمین یہ تحفہ یہ نظر آپ کے رکھتے جگر نور نظر حضرت خواجہ صوفی ذوالفقار حسن شاہ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں یہ نظر فرما لے. حضرت خواجہ صوفی محمد سرفراز حسن شاہ گلشیری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ کے مقدس میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. یا الہ العالمین یہاں پہ اس در پہ جتنے لوگ آئے ہیں اپنی فریاد لے کر آئے ہیں, مرادیں لے کر آئے ہیں, سرکار سب کی جائز دلی مرادوں کو پورا فرما دیجئے. جہاں جہاں سے لوگ آئے حضور آپ دیکھ رہے ہیں, آپ سن رہے ہیں حضور, سب غلاموں کو دیکھ رہے ہیں حضور, سب کی جائز مرادوں کو پورا فرما دیجئے. اور حضور ہمارے آج بہت دن ہوا قاسم بھائی آپ کی بارگاہ میں آئے ہوئے ہیں, حضور ان کو صحت تندرستی عطا فرما دیجئے اور دین اور دنیا دونوں سے نواز دیجئے. حضور ہر آفت ہر بلا ہر مصیبت ہر پریشانی سے بچا کے رکھیے حضور. حضور قاسم بھائی کو, قاسم بھائی کے گھر والوں کو, تمام لوگوں کو ہر آفت ہر بلا ہر مصیبت ہر پریشانی سے نجات عطا فرمائیے حضور. اور ہمارے حضرت خواجہ صوفی مخدوم عبد الباسط حسن شاہ گلشیری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں یہ نظر پیش کیا جا رہا ہے. مولا اسے قبول مقبول فرما لے. اور تیار صاحب
فیلانی انجام بخیر ہو انجام بخیر ہو جب میں بات کروں یا اللہ لبے ہو لا الہ السلام علیکم ایہ رسول پاک پر ایک مطلب جھوٹ چل رہا ہوں صلی اللہ سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بن علی وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھا اپنے ایک مطلب سے اشارہ آپ کے حوالے کر